नाज़रीन, वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर अचानक के हंगामी दौरे पर इस वक्त कतर क्यों पहुंचे हैं? इसके पीछे क्या मकासद हैं? आज के वीडियो में इसकी तफसीलात आपके सामने रखेंगे। इसके अलावा अफगान तालिबान ने पाकिस्तान ने जहां एयर स्ट्राइक की थी, वहां आज़ाद मीडिया जाने से क्यों रोका, और गुज़िश्ता शाम अफगानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान होने वाली झड़प की ताज़ा तरीन अपडेट्स क्या है, वो भी आज के वीडियो में आपके सामने रखेंगे। आज तारीख है 25 फरवरी 2026 और मैं हूं आपका मेज़बान आकिल हुसैन बाकरी। हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करके नाज़रीन कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार लाजमी करें, क्योंकि आप लोगों की जो फीडबैक है वो हमारे लिए बहुत ज़्यादा अहम है। नाज़रीन, आप लोगों को मालूम है कि गुज़िश्ता शाम यानी इफ्तार से चंद मिनट पहले ही अफगानिस्तान की जानिब से अचानक पाकिस्तान के ऊपर जो है कुछ इलाकों में शदीद किस्म की फायरिंग की गई थी, और उस दौरान जो है पाकिस्तान की जानिब से भी सख्त उस पर जो है रद्दमल देते हुए शदीद फायरिंग का तबादला काफ़ी देर तक रहा। और गुज़िश्ता शाम जो है सुबह नंगरहार के ज़िला नाज़ियान के एरिया में ये अफगानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान जो है सरहदी झड़प हुई थी, और ये चंद घंटों तक ये झड़प रही। उसके बाद इसको रोका जा चुका है, लेकिन इसमें नुकसानात के हवाले से पाकिस्तान की जानिब से कहा गया कि 2 से 3 चौकियों को पोस्टों को पाकिस्तान तबाह करने में कामयाब हो चुका है। जबकि इसमें किसी बड़े नुकसान के हवाले से, जानी नुकसान के हवाले से दोनों अतराफ से अभी तक जो है कोई दावा नहीं किया गया है, और ना इसमें नेशनल मीडिया उस तरीके से इससे को उस तरीके से कवर भी नहीं किया है। और इसमें आज़ाद जो ज़राए हैं उनका यही कहना है कि दोनों तरफ से फायरिंग की गई है, लेकिन कोई नुकसान उस तरीके से अभी तक होने के हवाले से कंफर्म नहीं हो चुका है। और इसके साथ-साथ नाज़रीन, जो अफ़गानिस्तान के अंदर पाकिस्तान ने जेट हथियारों से जो बमबारी की थी, उस बमबारी के दौरान आप लोगों ने देखा कि अल जज़ीरा ने भी बड़ी पाकिस्तान को थोड़ा डाउन दिखाते हुए पाकिस्तान के मुकाबले में अफ़गान तालिबान के मौक़िफ़ को तक़वियत देते हुए उन्होंने भी ये कवरेज में साबित करने की कोशिश की थी कि पाकिस्तान के एयर स्ट्राइक में मासूम शहरियों की डेथ्स हो चुकी हैं। और ये अफ़गान तालिबान का भी यही मौक़िफ़ था कि पाकिस्तान ने जो बमबारी की है उसकी वजह से मासूम बच्चे जो हैं उनकी डेथ्स हो चुकी हैं, और 17 से ज़ायद लोग जो हैं आम शहरी, उनकी डेथ्स हो चुकी हैं। ये अफ़गान तालिबान का भी मौक़िफ़ था, और साथ-साथ इसमें अल जज़ीरा ने भी इसी को दिखाने की कोशिश की थी। जबकि नाज़रीन, इसमें अ, साउथ एशिया टाइम्स की ये एक रिपोर्ट है, उसमें ये वाज़ेह किया गया है कि अफ़गानिस्तान के अंदर जो पाकिस्तान ने एयर जो स्ट्राइक की थी, और उसमें एक जगह में सिर्फ़ और सिर्फ़ अफ़गान तालिबान ने अपने अफ़गान सरकारी मीडिया के ज़रिए और फिर अल जज़ीरा के ज़रिए उन्होंने सिर्फ़ और सिर्फ़ एक जगह का उन्होंने जो एयर स्ट्राइक किया था, उसका ज़िला बैसूत के एरिया में उन्होंने जो पाकिस्तान ने एयर स्ट्राइक की थी, वहाँ सिर्फ़ और सिर्फ़ अपने सरकारी मीडिया के ज़रिए उन्होंने चंद फुटेजेस बनवाकर वहाँ कवर करके ये बताने की कोशिश की कि पाकिस्तान ने जो एयर स्ट्राइक की थी उसकी वजह से मासूम लोगों की डेथ हो चुकी है। जबकि इस रिपोर्ट में कहा गया है, साउथ एशिया टाइम्स की इस रिपोर्ट में कहा गया है कि जबकि पाकिस्तान ने कहा था कि 7 से ज़ायद मकामात पर जो है पाकिस्तान बमबारी कर चुका है और एयर स्ट्राइक कर चुका है। अब उस हवाले से अफ़गान तालिबान ने दीगर जहाँ-जहाँ पाकिस्तान ने अटैक्स किए थे, वहाँ तक जो हैं आज़ाद मीडिया को जाने से रोका गया है अफ़गान तालिबान की जानिब से। इस रिपोर्ट में ये इंकशाफ किया गया है, और मुतादिद अफ़गान जो बिलख़ुसूस उमूर को कवर करने सहाफ़ियों ने भी इसको बाकायदा बरमला इसका ज़िक्र किया है कि जितने भी एक एरिया के अलावा, यानी जो ज़िला बैसूत था, वहाँ पाकिस्तान की होने वाली एयर स्ट्राइक की फुटेज दिखाई है। बाकी मकामात पर जो पाकिस्तान ने बमबारी की थी, उस पर किसी भी आज़ाद मीडिया को अफ़गान तालिबान ने जाने से रोका है। मुकम्मल तौर पर उस एरिया को मतलब सील करके वहाँ किसी को भी जाने परमिशन नहीं दी गई, और वहाँ ना कोई कवरेज हुई और ना पता चला कि वहाँ क्या नुकसानात हुए और का पाकिस्तान ने क्या-क्या तबाही मचाई है। इस हवाले से उन्होंने कोई ज़िक्र तक भी करने नहीं दिया है, और उसकी कवरेज करने से मुकम्मल तौर पर रोका है। जबकि पाकिस्तान का ये दावा था कि हमने 80 से ज़ायद जो जंगजू थे, बिलख़ुसूस फ़ितनतुल ख़वारिज के अहम कमांडर्स को मंतकी अंजाम तक पहुँचाने में हम कामयाब हो चुके हैं। जबकि इस हवाले से उन्होंने कोई कन्फ़र्म अफ़गान तालिबान की जानिब से नहीं किया गया है, और ये 80 से ज़ायद जो अफ़गान
جو بالخصوص فتنۃ الخوارج کے کمانڈرز ہیں ان کو مارنے کے حوالے سے پاکستان آگاہ کر چکا تھا۔ تو یوں کوریج سے روکنا اور پھر وہ تمام حقائق نہ دکھانا، یہ منہ بولتا ثبوت ہے کہ پاکستان نے اپنے ٹارگٹس کو صحیح طریقے سے چن کر جو اہداف تھے اس کو صحیح طریقے سے پاکستان نشانہ بنانے میں کامیاب ہو چکا تھا، ورنہ افغان طالبان اس کو ضرور دکھاتے، لیکن افغان طالبان نے جو روکا ہے، اس سے یہ صاف ظاہر ہو رہا ہے کہ یہ سب کچھ جو ہو رہا ہے اس کے پیچھے پاکستان کے کچھ نہ کچھ جو مقاصد تھے وہ پاکستان حاصل کرنے میں کامیاب ہو چکا ہے۔ اب اسی دوران ہی پاکستان اور افغانستان کے درمیان اس کشیدگی کے وقت میں ایران کی جانب سے یہ آفر کی گئی تھی کہ ثالثی کی کہ ہم آپ دونوں کے درمیان حالات کو معمول میں لانے کے لیے ہم کردار ادا کر سکتے ہیں، لہذا ثالثی اگر آپ ایکسپٹ کرتے ہیں تو ہم ضرور کریں گے۔ لیکن اس میں پاکستان کی جانب سے یہ خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ پاکستان نے بڑے احترام ایران کو واضح کر دیا ہے کہ نہیں، ہم ابھی اب بات چیت کے لیے تیار نہیں ہیں۔ ہم اب جو ہیں ہر جو افغان طالبان کی جانب سے جو بھی کارروائی کی جائے گی پاکستان کے عام شہریوں کو، سیکیورٹی فورسز کے جوانوں کو نشانہ بنانے کے لیے جو بھی کارروائی کی جائے گی اس کا ہم اسی طریقے سے جواب دیں گے اور کسی صورت جو ہے اب سمجھوتا نہیں کیا جائے گا۔ یہ پاکستان کی جانب سے واضح کیا گیا ہے۔ اب اسی دوران ہی ناظرین قطر کا ایک ہنگامی دورہ ہوتا ہے۔ وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف اور فیلڈ مارشل اور نائب وزیر اعظم وزیر خارجہ اسحاق ڈار کی ایک ہنگامی ملاقات ہوتی ہے دوحہ میں، جو قطر کے امیر ہیں شیخ تمیم بن احمد الثانی کے ساتھ ان کی ایک نشست ہو جاتی ہے۔ اچھا، اس نشست کے بنیادی مقاصد یہ تھے ناظرین کہ ایک تو آپ لوگوں کو معلوم ہے کہ قطر ہی افغان طالبان کے بہت قریب ہے اور قطر ہی کی بات جو ہیں افغان طالبان سنتے ہیں، اور ہم پہلے بھی ذکر کر چکے ہیں اس کی وجوہات کیا ہیں اس پر۔ تو اس وقت قطر ایک بار پھر دوبارہ کوشش کر رہا ہے کہ افغان طالبان اور پاکستان کے درمیان جو ہے بات چیت ہو سکیں اور معاملات حل ہو جائیں، لیکن اس بار جو ہے پاکستان کوئی موقف اپنا واضح کرنے کے لیے نہیں گیا ہے، بلکہ یہ بتانے کے لیے گیا ہے کہ دیکھیں ان کی سرزمین آج بھی استعمال ہو رہی ہے، ہم اب جو ہیں کوئی اس میں کمپرومائز نہیں کریں گے، ہماری طرف سے سخت موقف آئے گا اور آپ ان کو سمجھا سکتے ہیں سمجھائیں، اور جو سرزمین استعمال ہو رہی ہے ان سے اگر وہ روکتے ہیں تو پھر ہم بارڈر کھولنے کے لیے تیار ہیں۔ یوں بارڈر کی بندش کے اوپر جو بات ہوئی ہے اس پر بھی پاکستان نے واضح کر دیا ہے کہ بارڈر تب تک نہیں کھولے گا جب تک افغانستان ریٹن پہ نہیں دے گا کہ ان کی سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال نہیں ہوگی۔ تو آپ لوگوں کو معلوم ہے کہ استنبول میں جو کچھ ہوا وہ ناکامی کے بعد دوحہ مذاکرات ناکام ہوئے، پھر سعودی عرب کی ثالثی میں جو مذاکراتی عمل آگے بڑھایا گیا تھا وہ چند دن پہلے ہی ناکام ہونے کے بعد پھر پاکستان نے یہ ایئر سٹرائک کی تھی۔ تو قطر جو ہیں ایک بار پھر دوبارہ یو اے ای، سعودی عرب، بالخصوص سعودی عرب اور ترکی کے تعاون سے جو ہیں اس کو آگے بڑھانے کے لیے کوشش ان کی جانب سے کی جا رہی ہے، لیکن یہاں یہ بات آپ سمجھنے کی کوشش کریں کہ قطر اب ان دونوں ممالک کے درمیان، پاکستان اور افغانستان کے درمیان بات چیت کو آگے بڑھانے کے لیے کوشش کرتے ہوئے یہ واضح کرنا چاہتا ہے، بالخصوص یو اے ای اور پھر قطر دونوں جو ہیں پاکستان سے یہ ڈیمانڈ بڑے ٹیکنیکل طریقے سے کر رہے ہیں کہ آپ جتنے سعودی عرب کے بہت قریب ہیں، آپ کوشش کریں ہمارے ساتھ بھی آپ کا ریلیشن جو ہیں وہ ایک میوچول انڈرسٹینڈنگ سے ہو، تھوڑے ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کے ساتھ آگے بڑھیں، آپ اتنے زیادہ ان کے ساتھ کلوز نہ ہو جائیں بلکہ ہمارے ساتھ بھی تعلقات بہتر رکھیں۔ تو یہ پاکستان کی بھی وہی پالیسی ہے، تھوڑا نیوٹرل رہ کے تمام مسلم ممالک کے ساتھ اچھے تعلقات کی۔ تو یہ قطر ایک بار پھر دوبارہ باور کروا رہا ہے کہ دیکھیں میری ضرورت آپ کو کہیں نہ کہیں پڑ سکتی ہے، تو لہٰذا آپ ون سائیڈڈ یعنی سعودی عرب کے بہت کلوز ہونے کی کوشش نہ کریں۔ ہم جب تک آپ کے ساتھ تعاون نہیں کریں گے، آپ کے ہمسائے میں جو افغان طالبان ہیں وہ آپ کے قابو میں آنے والا نہیں ہے۔ تو یوں اس وقت جو ہیں قطر میں یہ بات چیت کا سلسلہ آگے بڑھ چکا ہے، ابھی تک کوئی بڑی پیش رفت نہیں ہوئی ہے۔ اب سعودی بالخصوص افغان طالبان اس پر کیا رد عمل دیتے ہیں، ان سے کیا نشستیں ہوتی ہیں قطر کی، وہ بڑی اہم ہوں گی جو آنے والے دنوں میں۔ تو یوں قطر کے جو امیر ہیں شیخ تمیم کو باقاعدہ پاکستان کے دورے کی دعوت دی گئی، انہوں نے رواں سال میں ہی پاکستان کے دورے کی حامی بھی بری ہے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ وہ پاکستان کب آتے ہیں اور پھر افغان طالبان کو سمجھا کر کیسے افغانستان کی سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال ہونے سے روکنے کے لیے وہ یقین دہانی کروانے میں کامیاب ہوتے ہیں یا نہیں۔ یہ تھی کچھ اپڈیٹس جو ہم آپ تک پہنچانا چاہ رہے تھے۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان عاقل حسین باقری کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔